अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर वाफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और बस रोज़मर्रा की तरह मैं अभी एक छोटा सा अपना थोड़ा सा कन्वर्सेशन आप लोगों के साथ करूँगी। मुझे ऐसा फ़ील हुआ क्योंकि मैं कभी कभी मैं थोड़ी सी अकेलापन महसूस करती हूँ, क्योंकि आप लोगों को तो पता ही है मैं तो कश्मीरी हूँ नहीं, तो इधर मेरा यहाँ अपना कोई है नहीं। तो मेरे शौहर तो ऑल इन वन है, तो वो भी घर में मतलब दिन भर तो होते नहीं हैं, काम से जाते हैं। तो कभी कभी थोड़ी सी अकेलापन सा महसूस होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत ज़्यादा मेहरबान है, इतने मेहरबान है जितना भी शुक्र करूँगी तो कम ही है। क्योंकि आज माशरे में बहुत लोग एक दूसरे के साथ मिलते हैं, गेट टुगेदर करते हैं, फिर बहुत मतलब इंजॉय करते हैं लाइफ को उनके नज़रिए से। लेकिन मुझे लगता है कि जो लोग एक दूसरे से मिलते हैं जुलते हैं, वैसे मिलना तो सुन्नत है। हम मुसलमान आपस में एक दूसरे से खैर पट करना ज़रूरी है, सलाम दुआ करना ज़रूरी है, एक दूसरे को मिलना, कभी मन चाहा तो किसी के घर भी जाना वो भी सुन्नत है। लेकिन ऐसा नहीं कि पूरा घोड़े बेच के बैठ जाओ, ऐसी बात नहीं है। या फिर कभी कोई बीमार हो तो उनके मतलब सलाम दुआ के लिए उनके पास जाए। अगर उनको आपका आना अच्छा लगता है तो थोड़ा वक्त और ज़्यादा गुजारे। अगर कोई फिर बीमारी ऐसे भी होते हैं, चिड़चिड़ापन होते हैं, तो उस जगह से आपको जल्द से जल्द निकलने की कोशिश भी करनी चाहिए। तो हमारी इस्लाम बहुत ही खूबसूरत है। हमारे इस्लाम ने हमें सब कुछ, रहन सहन, खान पान, उठना बैठना चलना, मतलब हर एक अच्छी आदतें हमें अपने इस्लाम ने हमें सिखाए हुए हैं। तो उसके मद्देनज़र से देखेंगे तो मिलना जुलना ये सब ठीक है, लेकिन आज माशरे में वो सब नहीं है। आज लोग बहुत ही फेक करते हैं, हर चीज़ पैसे पे नाप तोल करते हैं। किसी के घर भी जाओ तो बहुत ही मतलब अपने आप पर भी एक अजियत होती है, और जिनके पास जा रहे हो वो लोग भी गुनाह कमा रहे होते हैं। आज मेहमान जाते हैं तो मेहमान नवाजी जो कर रहे होते हैं वो भी देखते हैं क्या लाए हैं क्या नहीं लाए हैं, और जाने वाले भी दिखावा करते हैं क्या ले जाओ क्या नहीं ले जाओ। तो ऐसे ऐसे में जो मिडिल फैमिली है या फिर गरीब तबके हैं वो बहुत ही पिस जाते हैं, और उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और बहुत सारी बातें भी सुननी पड़ते हैं। तो माशरे को रखो एक साइड पे, इंसान अपने अपने घरों को दुरुस्त करो, मेरा तो यही मैसेज होगा। और मैं सोचती हूँ कि अपने घर को सही रखना, और अपना अल्लाह ने आपको अच्छे हस्बैंड दिए हो जो अंडरस्टैंडिंग हो, जो आपको तंग नहीं करता हो किसी भी वजूहात को लेकर, खासकर फिज़िकली अगर तंग नहीं करता हो। फिज़िकली इन द सेंस कि बहुत सारे मतलब बारीकी वाली बात भी होते हैं जो हम सोशल मीडिया पे डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुछ हजरात ऐसे भी होते हैं जो अपने बीवी को बहुत ज़्यादा हैरेसमेंट करते हैं। अगर वैसा ना हो, अगर वैसा हो तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही उन वैसे लोगों से आपको बचा सकते हैं, क्योंकि पत्ते भी अल्लाह के हुक्म के बगैर हिल नहीं सकते हैं। तो इंसान के बस में सब कुछ नहीं होता है, फिर कुछ वजूहात ऐसे इंसान अपने आप खुद को खसारे में डाल देते हैं, और फिर अल्लाह ने ये मुझ पे किया, नहीं वो सही बात नहीं है। जैसे कि बेनमाजी रहना तो अच्छी बात नहीं है, हर मुमकिन कोशिश करना चाहिए। नमाज़ पढ़ूँ, नेक अमल करूँ, एबद के एबद से बचूँ, अपने नियत को साफ़ रखूँ, जो अपने लिए पसंद हो वो औरों के लिए भी सोचूँ। मतलब ये सब अकल सोच समझ अल्लाह ने हमें दिए हैं। तो इन चीज़ों से परहेज़ करना अपने इंसान के नफ्स पे दारमदार है। तो अगर मैं अभी यही बात कर रही थी कि आपका अच्छा हस्बैंड हो और आपका सब कुछ ठीक हो, तो आपका ज़िंदगी में सबसे अहमियत वाली बात मुझे आज ये लगती है कि अपने घर को संभालो। जैसे कहते हैं ना, खंबा बचा के चलो, तो अपने घर को बचाओ, क्योंकि एक घर से बहुत सारे ज़रियात निकलते हैं। मतलब एक अच्छी माँ हो तो अपने बच्चों को अच्छा तरबियत दे सकते हैं, एक
بیوی اپنے شوہر کو اچھا سلوک کر سکتے ہیں، تو وہ شوہر اگر تھوڑا بہت کچھ اس میں خامی ہو، پیشی ہو، کچھ ہو، تو وہ بھی سدھر سکتے ہیں بیوی کے محبت سے. یا پھر کوئی بیوی اگر کچھ اس طرح سے ہیلی ڈلی ہو تو شوہر پیار سے محبت سے پیش آئے تو بیوی بھی سدھر سکتی ہے. مطلب ایک گھر کا جو ماحول ہوتا ہے وہ اچھا رہنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور خاص کر ہم عورت جو ہے ہمیں لالچ نہیں ہونی چاہیے اور فضول خرچی بالکل نہیں کرنی چاہیے. قناعت بہت کرنا چاہیے. ہمارے دین، ہماری اسلام صرف پردے پر مشتمل نہیں ہے. پردہ تو ہمیں ہر حال میں کرنا ہی ہے. پردے اور نماز کا تو کوئی وہاں پہ اس چیز کو کوئی دو راہی ہم نہیں بتا سکتے ہیں، کیونکہ نماز بھی ہم پہ فرض ہے، لازم ہے، اور اسی طرح سے پردہ بھی ہمیں کرنا ضروری ہے. تو اس لیے لیکن ایک عورت کو قناعت کرنا، قناعت سے گھر کو چلانا، اور اپنے ہسبینڈ کو اگر وہ بیمار ہو، اگر وہ جسمانی طور سے تھوڑا ٹھیک نہیں ہو، تو ویسے ہسبینڈ کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. اس کو دنیاوی خواہشات کے لیے بہت مطلب اس کو محنت مزدوری نہیں کرنے دینا چاہیے. اگر حلال کی 2 وقت کی روٹی مل رہے ہو، سر چھپانے کے لیے ایک پیارا سا صاف ستھرا سا صفائی، کیونکہ ہماری ایمان ہے، صفائی ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. صفائی اسی لیے ضروری بھی ہے کہ اسی لیے ہماری زبان، ہمارا دل، ہمارا ایمان، ہمارا ہر مطلب چیز ہماری صفائی پر ہی مشتمل ہے. تو اسی لیے ہمارے دل صاف ہونا، ہمارا نیت صاف ہونا وہ بہت زیادہ ضروری ہے. پھر اس کے بعد اپنا رہائش گاہ صاف ہونا، جہاں بھی انسان بیٹھے اٹھے وہاں پہ اگر نماز پڑھنا ہو تو پڑھ سکے، اتنا صاف ہونا چاہیے. تو پاکیزگی پہ ہی ہمارے دین اسلام کا وہ ہے، پیلر ہے. تو دین اسلام صفائی سے ہی ہماری شروع بھی ہوتی ہے اور ختم بھی ہماری صفائی پر ہی ہونی چاہیے. ایمان کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ دل کی صفائی جہاں پہ ہو، جہاں پہ الفاظ آپ کے صحیح ہو، کلام آپ کے درست ہو، اور آپ کی نیت صاف اور پاک ہو، تو آپ کا ایمان وہاں پہ بستا ہے. اگر آپ کا زبان صحیح نہیں ہے، اگر آپ غیبت کرتے رہتے ہو، اگر آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہے، اگر آپ اپنے لیے ہی سب کچھ چاہتے ہو، دوسروں کے لیے نہیں، اپنے آپس کے بہن بھائیوں میں اختلاف نہیں رکھتے ہو، اور آپ جھوٹے محبت کرتے ہو، اور اپنوں سے زیادہ پرائیوں سے آپ زیادہ دکھاوے کے لیے محبت دکھاتے ہو، جبکہ یہ تو بالکل پاسبل نہیں ہے. سمجھنے والے تو سمجھ جانا چاہیے، کیونکہ جب اپنوں سے محبت نہیں ہے تو پرائیوں سے کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو یہ سب دکھاوا ہوتا ہے، تو دکھاوا نہیں ہونا چاہیے. اور بس آج کا میرا پیغام یہی ہے کہ اپنا گھر سدھاریے، اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیجیے، اور ینگ ماں ہے تو اپنے آپ کو بھی سدھاریے اور اپنے آپ کو بھی بالکل ندامت سان رکھیے. یہ 2 دن کی زندگی ہے. یہ زندگی دیکھیے بہت ہی بے معنی ہے، لیکن بہت زیادہ میننگ بھی ہے، کیونکہ یہیں سے ہم جہنم کا راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں، اور جنت جانے کے لیے نیک عمل بھی ہم اسی دنیا سے کر سکتے ہیں. لیکن جوانی جو ہے وہ تو گزرتا ہے، اور بڑھاپا جو ہے وہ آ کے نہیں جاتا ہے. اور لڑکیوں کی جوانی تو بہت جلدی ختم ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد بھی اپنا میک اپ سے جو جوانی آپ ابھارتے ہو، اپنے بالوں کو رنگ ونگ کر کے ینگ دکھاتے ہو، تو یہ سب بہت ہی گناہ کبیرہ ہے. اور 40 کے بعد تو بال کو کلر بلیک کرنا تو فرعون کے لائن میں اللہ رب العزت آخرت کے دن کھڑے کر دیے جائیں گے. تو یہ بہت ہی بدقسمتی کا باعث ہے. تو میری پیاری بہنوں، جنہیں میں بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، جو میرے سو کالڈ کو چھوڑ کر کے، کیونکہ اپنوں نے تو بہت دل دکھایا ہے، اور ان کو ہدایت اللہ ہی نصیب کر سکتے ہیں، اور باقی تو کوئی نہیں کر سکتے ہیں. یہ سمجھنے والے سمجھ جائیں گے. باقی جتنے بھی ینگ مدرز ہیں تو ان سب کو میرا میسیج ہے کہ صراط المستقیم پہ چلے، اور اپنے بچیوں کو، بیٹا ہو یا بیٹی ہو، سب کو اچھے اسلامک وے پہ چلائے، اور حسد بالکل نہ کرے، غیبت بالکل نہ کرے، اور دنیا کو بہت ہی چھوٹی نظر سے دیکھے، اور پاک صاف والی زندگی گزارے،
اور ایسا نہیں ہے کہ آپ بس بہت ہی عجیب و غریب طریقے سے بیٹھے، وہ سادگی نہیں ہوتی ہے۔ سادگی صفائی پر ایمان ہوتا ہے۔ تو اسی لیے ہم لوگ اپنا زندگی کو درست کریں گے اور ہم اپنے آپ سے عہد کریں گے کہ ہم اللہ کو راضی کریں گے، نہ کہ دنیا والوں کو۔ اللہ راضی ہو تو پوری دنیا کائنات ہم پہ تھوکے تب بھی ہمارا کچھ بگڑنے والا نہیں ہے، کچھ ہم خسارے میں رہنے والے نہیں ہیں۔ اگر اللہ ناراض ہو جائے اور پوری دنیا ہمارے پیچھے آ جائے تو وہ کامیابی نہیں ہے، وہ بہت ہی دکھ کی گھڑی ہے اور بہت ہی بدقسمتی کا باعث ہے۔ تو آج کا ٹاپک میں یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں۔ لاٹس اینڈ لو ٹو مائی ویورس سو ایور واچنگ، 1 2 3 4 5 10 جو بھی ہو سب کو، اور پوری مسلمان امت کو اللہ رب العزت جو شرک اور بدعت نہ کرتا ہو ان سب کو اللہ رب العزت گناہ مغفرت کرے اور جنت الفردوس میں انٹری کرے، اور جو گزر چکے ہیں ان سب کی گناہ مغفرت کرے اللہ رب العزت، اور ان سب کو بھی جنت الفردوس میں انٹری کرے، اور ہم سب کو ایبت غیبت سے بچنے کی نصیب عطا فرمائے۔ تو ابھی کا میں یہیں پہ سٹاپ کرتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔